حشر میں جس پر میرے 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 آقا کو پیارا جائے گا حشر کہ بس اسی کو کل کا حقدار مانا جائے گا بس اسی کو کل کا حقدار مانا جائے گا دولت اپنی جگہ شہرت اپنی جگہ حکومت اپنی جگہ سرکار کے غلام نہیں ہے تو ہم کچھ بھی نہیں میں ایک شعر پڑھتا ہوں سماعت کریں کیا ہم نے بھی بادشاہی کی سنت دی جائے گی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ کیا ہم نے بھی بادشاہی حسین تھوڑا سا اور آہستہ بولنے یا حسین ماشاءاللہ اب ذرا زور سے کہتے ہیں یا حسین حقدار مانا
Yeah.
Yes.
उसी को खुद का हकदार मान।